अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैट्रिक सतह के कोर्स फर्स्ट एड के सिलसिले में अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने 4 टेलीविज़न प्रोग्राम तरतीब दिए हैं, जिनमें इब्तदाई तिब इमदाद के बारे में ज़रूरी बातें की जाएंगी। हमारा मुल्क तरक्की पज़ीर ममालिक में आता है, यहाँ का तालीमी तनासुब बहुत ही कम है। समाजी और माशरती पाबंदियों के बायस हमारे मुल्क की ख़वातीन के लिए तालीमी सहूलतें भी पूरी तरह मैसर नहीं। ज़रूरत इस बात की है कि इनका तालीमी मयार बढ़ाया जाए ताकि वो अपनी घरेलू ज़िम्मेदारियों को अच्छे तरीके से निभा सकें। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने ऐसी ख़वातीन जिनकी उम्र 15 साल से ज़ायद है और जो 8 जमातें पढ़ने के बाद घरेलू ज़िम्मेदारियों में उलझ कर तालीम को जारी ना रख सकी हों, मैट्रिक कराने का इंतज़ाम किया है। उन्हें ऐसे मज़ामीन में दाखिला दिया जाता है जिन्हें पढ़कर ना सिर्फ उनकी तालीमी सतह बुलंद होती है बल्कि उन्हें घरेलू ज़िम्मेदारियों को पूरा करने में भी आसानी पैदा होती है। 2 साल में घर बैठे मैट्रिक करने के इस सुनहरी मौके से बहुत सी ख़वातीन फ़ायदा उठा रही हैं। इन्हीं की सहूलत के लिए फ़र्स्ट एड का नया कोर्स इस मरतबा शुरू किया गया है। फ़र्स्ट एड यानी इब्तदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत तो हर मुल्क में पाई जाती है, चाहे वो तरक्की पज़ीर हो या तरक्की याफ्ता। हमारे मुल्क में इसकी अहमियत इसलिए भी ज़्यादा है कि यहाँ दूर दराज के इलाकों में तिब्बी मराकज़ की सहूलत बहुत ही कम है और सवारी भी वक्त पर नहीं मिलती। कोई भी फ़र्द चाहे घर में हो या घर से बाहर, किसी भी वक्त किसी ऐसे हादसे का शिकार हो सकता है जिसके नतीजे में उसकी जान बचाना मुश्किल हो जाए। डॉक्टर के आने या तिब्बी मरकज़ यानी हस्पताल तक जाने में और भी देर हो सकती है। जब मरीज़ की तकलीफ़ कम करने का सवाल पैदा होता है तो हम तिब्बी इमदाद के लिए परेशान हो जाते हैं। अगर इस सिलसिले में हमें पहले से कुछ इल्म हो तो हम खुद भी ये काम कर सकते हैं। इब्तदाई तिब्बी इमदाद का कोर्स इसीलिए तरतीब दिया गया है। इस कोर्स की 2 किताबें हैं जिनमें ज़रूरत के मुताबिक इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने का जिक्र किया गया है। इस इब्तदाई गुफ्तगू के बाद मुनासिब होगा कि हम इब्तदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत के बारे में माहिराना राय हासिल करें। किसी हादसे के शिकार या शदीद बीमारी में मुबतला शख्स को हस्पताल या डिस्पेंसरी में ले जाने से पहले जान बचाने की गर्ज़ से जो तिब्बी इमदाद दी जाती है उसे इब्तदाई तिब्बी इमदाद कहा जाता है। हादसे क्योंकि अचानक पेश आते हैं इसलिए तिब्बी इमदाद भी फौरी तौर पर देने की ज़रूरत होती है। हादसे की कई वजूहात हैं, कभी हम अपनी गलती से और कभी दूसरों की लापरवाही से हादसे का शिकार हो जाते हैं। वो ऐसा मौका होता है जब लम्हा लम्हा कीमती होता है, क्योंकि इंसानी जान से बढ़कर कोई भी चीज़ अहम नहीं। इब्तदाई तिब्बी इमदाद का मकसद ही ये है कि ऐसे मौक़ों पे लोग इधर उधर भागने या तमाशा देखने की बजाय ज़ख्मियों की मदद करें। दरअसल इब्तदाई तिब्बी इमदाद वो ही दे सकता है जिसने इस सिलसिले में बाकायदा तरबियत हासिल कर रखी हो, और एक फ़र्स्ट एडर ही इब्तदाई तिब्बी इमदाद के मकासद से बखूबी वाकिफ होता है। इब्तदाई तिब्बी इमदाद के मकासद हैं, नंबर 1, मरीज़ की ज़िंदगी को बचाना। नंबर 2, मरीज़ के ज़ख्म या चोट को मज़ीद ख़राब होने से बचाना। और नंबर 3, मरीज़ के दर्द की शिद्दत को कम करना। तो अज़ीज़ तालिबात, माहिर ने मरीज़ की जान बचाने के जो मकासद बयान किए हैं, आइए ये जानने की कोशिश करें कि हम इन मकासद को किस तरह से हासिल कर सकते हैं। पहला मकसद है, मरीज़ की जान किस तरह बचाई जा सकती है। मरीज़ की ज़िंदगी को 3 सूरतों में ख़तरा लाहक हो सकता है। मरीज़ का सांस रुका हुआ हो, मरीज़ का बहुत ज़्यादा खून बह रहा हो, और तीसरी सूरत, मरीज़ सदमे में चला जाए यानी बेहोश हो जाए। अगर इन 3 सूरतों पर काबू पा लिया जाए यानी सांस बहाल कर लें, ज़ख्म से बहते हुए खून को दवाई या पट्टी लगा कर रोक लें और बेहोश मरीज़ को कोशिश करके होश में ले आएँ, तो यकीनन ज़ख्मी की ज़िंदगी बचाई जा सकती है। अगर ऐसी सूरत हाल से आपका वास्ता पड़े तो आपको क्या करना होगा, इसका ज़िक्र तो हम आइंदा प्रोग्रामों में करेंगे।
فی الحال ہم ابتدائی طب امداد کے دوسرے مقصد کے بارے میں معلوم کرتے ہیں کہ زخم یا چوٹ کو مزید خراب ہونے سے کیسے بچایا جائے۔ زخم میں مزید خرابی دو طرح سے ہو سکتی ہے، زخم کو کھلا چھوڑ دیا جائے، یعنی گرد و غبار پڑنے اور مکھیوں سے جراثیم پھیلنے کا ڈر ہوتا ہے، اس لیے پہلی فرصت میں یہ کوشش کی جائے کہ زخم کو ڈھانپ دیا جائے۔ ٹوٹی ہوئی ہڈی کو متحرک رکھا جائے، مثلاً اگر بازو کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے تو اس کو بالکل ہلایا جلایا نہ جائے، ورنہ متاثر ہونے والے جسم کے اس حصے کو اور بھی نقصان ہوگا، یعنی ہڈی کی نوکوں سے گوشت زخمی ہوگا اور مریض کی تکلیف میں اضافہ ہوگا۔ تیسری بات جو ماہر نے ہمیں بتائی کہ ابتدائی طب امداد کا مقصد چوٹ اور درد کی شدت کو کم کرنا ہوتا ہے، اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ مریض کو آرام دہ حالت میں لٹا دیا جائے تاکہ اسے تکلیف کی شدت کا احساس کم ہو۔ اس سلسلے میں فرسٹ ایڈر کیا کردار ادا کر سکتا ہے، آئیے ماہر سے معلوم کرتے ہیں۔ جب بھی ہنگامی صورت پیش آئے تو فرسٹ ایڈر کو فوری طور پہ یہ طے کرنا ہوتا ہے کہ متاثرہ لوگوں میں سے کسے پہلے مدد دی جائے اور کس کو بعد میں سنبھالا جائے۔ ظاہر ہے کہ سب سے پہلے ہم زخمی کو جائے حادثہ سے کسی محفوظ مقام پر لے کر جائیں گے اور پھر اسے فرسٹ ایڈ دی جائے گی۔ اگر خدا نخواستہ کسی کے جسم کی ہڈی ٹوٹ جائے تو سب سے پہلے ہمیں اس متاثرہ حصے کو غیر متحرک کرنا ہوتا ہے۔ یہ اس لیے ضروری ہے کہ زخم زیادہ نہ بڑھ جائے اور مریض کو تکلیف نہ ہو۔ اگر کوئی بے ہوش ہے تو اسے سب سے پہلے ہوش میں لایا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں مصنوعی سانس بھی دی جا سکتی ہے تاکہ سانس بحال ہو جائے۔ اگر وقتی طور پر زندگی کے آثار نظر نہ آتے ہوں تو بھی فرسٹ ایڈر اپنی کوشش جاری رکھے گا، پوری ہمت کے ساتھ اور مستقل مزاجی کے ساتھ وہ کوشش جاری رکھے گا اور کسی بھی صورت میں مریض کو مردہ قرار نہیں دیا جائے گا۔ اس کے بعد مریض کو حادثے کی وجوہات سے دور کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ مثلاً اگر مریض کسی موٹر گاڑی یا موٹر سائیکل کے نیچے آ گیا ہے تو سب سے پہلے اس گاڑی کو اوپر سے ہٹائیے گا، اور اگر مریض چلنے کے قابل ہے تو اسے دور کسی محفوظ مقام پہ لے جائیں گے تاکہ مریض پیٹرول یا بلڈنگ کے ملبے سے مزید زخمی نہ ہو سکے اور وہ پھر سے اس حادثے کا شکار نہ ہو جائے۔ فرسٹ ایڈر کو چاہیے کہ طبی امداد دینے کے بعد جتنی جلدی ہو سکے مریض کو کسی طبی مرکز میں لے جائے، لیکن ایسا کرنے سے پہلے چند باتوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ نمبر ایک، مریض کی حالت، نمبر دو، حادثے کی نوعیت، اور نمبر تین، موجود وسائل۔ اگر مریض کو معمولی سی چوٹیں لگی ہیں اور وہ خود کو سنبھال سکتا ہے تو فرسٹ ایڈر سہارا دے کر اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا سکتا ہے۔ اگر مریض ہلکا ہے تو فرسٹ ایڈر اسے خود ہی اٹھا کر دوسری جگہ پہنچا سکتا ہے۔ اگر فرسٹ ایڈر کو ایک اور فرسٹ ایڈر مل جائے تو وہ دو ہاتھوں کی، تین ہاتھوں کی یا چار ہاتھوں کی سیٹ بنا کر مریض کو جائے حادثہ سے کسی محفوظ مقام تک پہنچا سکتا ہے۔ آئیے ہم آپ کو دکھائیں کہ دو ہاتھوں کی، تین ہاتھوں کی اور چار ہاتھوں کی سیٹ کس طرح سے بنائی جاتی ہے۔ یہ ایک مریض بے ہوش پڑا ہے، دو فرسٹ ایڈرز اس کی طرف آئیں، ایک تو سر کی طرف ہے اور دوسری ٹٹول رہی ہیں کہ کہیں کوئی چوٹ تو نہیں لگی۔ سر والی فرسٹ ایڈر نے دونوں ہاتھ مریض کے سینے پر رکھ کر اسے دبایا۔ یہ عمل وہ دو یا تین منٹ تک کریں گی تاکہ مریض کی سانس بحال ہو جائے۔ یہ دیکھیں، یہ مریض کو دبا رہے ہیں، اب مریض ہوش میں آ گیا اور فرسٹ ایڈرز اسے بٹھا رہے ہیں۔ اب فرسٹ ایڈرز دو ہاتھوں کی سیٹ بنائیں گی، مریض کے رانوں کے نیچے مضبوطی سے اپنے ہاتھ تھام لیں گی، ایک دوسرے کی کلائیاں پکڑیں گی اور مریض کو
उस पे बिठा देंगी, ये देखें एक नशिश सी बन गई। अब मरीज़ ने अपने दोनों हाथ उनके कंधों पे रख लिए, इस तरह उसे सहारा मिल गया। अब वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई जा रही हैं ताकि रास्ते की किसी रुकावट से मरीज़ को कोई तकलीफ ना पहुँचे। ये एक बच्ची है जिसकी टांग को चोट लगी है और वो घबराई हुई बैठी है। अब यहाँ पे फर्स्ट एडर्स आएंगी, ये देखिए दो फर्स्ट एडर्स आए और उन्होंने बच्ची को तसल्ली दी। अब वो तीन हाथ की सीट बनाएंगी, दाएं हाथ से बाएं हाथ की कलाई को थामा और फिर फारिग हाथ से ऊपर वाली कलाई को थाम लिया। एक हाथ इसलिए फारिग छोड़ा ताकि चोट वाली टांग को सहारा दिया जा सके। बच्ची ने दोनों हाथ उनके कंधों पर डाले और यूं सीधी टांग रखकर वो स्टेप बाय स्टेप बच्ची को महफूज मकाम पे ले जा रहे हैं। ये देखिए बड़े आराम से। इस मरीज को चोट लगी है और वो घबराया हुआ सा लग रहा है। यहाँ पे फर्स्ट एडर्स अपना काम दिखाएंगी। ये दो फर्स्ट एडर्स आई और उन्होंने आकर मरीज को तसल्ली दी। क्योंकि मरीज भारी है इसलिए चार हाथों की सीट बनाना दरकार है। दाएं हाथ से बाएं हाथ की कलाई को थामेंगी और फिर दूसरे दाएं हाथ से दूसरे बाएं हाथ की कलाई को पकड़ेंगी। इस तरह से एक नशिश बन जाती है जो कि मरीज की रानों के नीचे बनाएंगी। मरीज ने दोनों हाथ उनके कंधों पर रखे ताकि उसे सहारा मिल सके। अब उन्होंने मरीज को उठा लिया और आहिस्ता आहिस्ता कदम ब कदम ले जा रही हैं ताकि रास्ते की किसी रुकावट की वजह से कोई दुश्वारी पेश ना आए और मरीज को मज़ीद तकलीफ ना हो। अज़ीज़ तालिबात, आपने देखा कि मरीज़ को एक जगह से दूसरी जगह किस तरह मुंतकिल किया जा सकता है। फ़र्ज़ करें कि इस किस्म का वाक़या शहर या उस जगह पर पेश आया है जहां मरीज़ को इब्तदाई तिब्बे इमदाद के मरकज़ तक आसानी से ले जाया जा सके। तो इस सूरत में फ़र्स्ट एड देने के बाद मरीज़ को स्ट्रेचर पर डाला जाएगा, कंबल में लपेट कर मददगारों के ज़रिए एम्बुलेंस में आराम से लिटाया जा सकता है और फिर मज़ीद वक्त ज़ाया किए बग़ैर नज़दीक तरीन तिब्बी मरकज़ तक पहुँचाया जाएगा। इस किस्म के छोटे छोटे हंगामी बुनियादों पर कायम किए गए तिब्बी मराकज़ मुल्क के कस्बों में काम कर रहे हैं जहाँ तिब्बी मशवरे के लिए डॉक्टर भी मौजूद होते हैं। ऐसी जगहों पर बाज़ औक़ात बिस्तरों की तादाद मरीज़ों की तादाद की निस्बत कम होती है। इस सूरत में स्ट्रेचर से काम लिया जाता है। स्ट्रेचर मरीज़ की मुंतकली का बेहतरीन ज़रिया है। ये दो बांसों से बना होता है जिसके सिरों पर पकड़ने के लिए दस्ते बने होते हैं। ज़रूरी नहीं कि हम बाकायदा बने हुए स्ट्रेचर का इंतज़ार करें, कस्बों और गाँव में इस मकसद के लिए आम चारपाई भी इस्तेमाल में लाई जाती है। मकसद मरीज़ की वक्त पर देखभाल और उसको आराम पहुंचाना है। मरीज़ को ज़्यादा आरामदेह हालत में रखने के लिए स्ट्रेचर पर कंबल रखा जाता है और मरीज़ को कंबल में लपेट दिया जाता है। स्ट्रेचर पर मरीज़ को मुंतकिल करने से पहले कंबल इस तरह स्ट्रेचर पर डाला जाता है कि आमने सामने के दोनों कोने स्ट्रेचर के दोनों सिरों पर दरमियान में आ जाएं। स्ट्रेचर पर किसी मरीज़ की मुंतकली को मज़ीद समझने के लिए हम आपको ऐसी जगह पर लिए चलते हैं जहां मरीज़ को इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने के लिए किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल करने की ज़रूरत पेश आ गई है। कुदरती आफत की वजह से ये बज़ाहिर मजबूत मकान खंडर किसी शक्ल में नज़र आ रहा है। मादी तरक्की के इस दौर में भी इंसान की बेबसी का इससे बेहतर नमूना और क्या होगा। कुदरत ने फिर भी इसी इंसान में मसाइल को हिम्मत और हौसले से बर्दाश्त करने का जज्बा पैदा किया है। ऐसी ही सूरत हाल में इस वक्त मददगार स्ट्रेचर ले आते हैं। कंबल को तरतीब से इस स्ट्रेचर पर डालने से पहले मजबूती और कारामद होने का जायज़ा लिया जाता है। बारी बारी मददगार इस पर लेटते हैं। महफूज और मजबूत पाने की सूरत में तीसरा शख्स इस पर
اسی ترتیب سے کمبل ڈال رہا ہے کہ آمنے سامنے کے دونوں کونے اسٹریچر کے دونوں سروں پر درمیان میں آ جائیں۔ اس کے بعد کمبل تیار کر کے مریض کو اس پر منتقل کرنے کا مرحلہ آتا ہے۔ بے ہوش زخمی کو ملبے کے نیچے سے نکال کر دو فرسٹ ایڈرز اٹھا کر لا رہے ہیں۔ موسم اور مشکلات کی پرواہ نہیں، اس وقت مریض کی جان بچانا سب سے اہم مسئلہ ہے۔ ابھی ہم نے معلوم کیا کہ قدرتی آفت کی وجہ سے کسی بلڈنگ میں آرام کرتے ہوئے زخمی کو کس طرح باہر لایا جا سکتا ہے۔ چونکہ اسٹریچر بلڈنگ کی پہلی منزل پر ہے اور اسے زمین پر منتقل کرنے کا مرحلہ باقی ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں اس مشکل مرحلے پر کس طرح قابو پایا جا سکتا ہے۔ مریض کے دائیں طرف کھڑے ہوئے فرسٹ ایڈر نے کمبل کا اپنی طرف والا پرت بائیں طرف لپیٹا، پھر اسی طرح بائیں طرف والے فرسٹ ایڈر نے اپنی طرف والا پرت مریض کے اوپر سے لا کر دائیں طرف لپیٹنے میں مدد دی۔ اب پاؤں ڈھانپنے کا مرحلہ آتا ہے، جسے بائیں طرف والے فرسٹ ایڈر سر انجام دے رہے ہیں۔ اسٹریچر پر پڑے مریض کی حفاظت کے لیے اس کو رسے سے باندھنا بھی ضروری ہے۔ یہ مرحلہ مکمل ہونے کے بعد سرہانے کھڑے فرسٹ ایڈر نے رسے کا بقیہ حصہ مریض کے سر کے نیچے رکھ دیا۔ اس کی مضبوطی کو دیکھنے کے لیے مددگاروں نے اسٹریچر کو سر کی طرف سے تھوڑا اوپر اٹھا کر دیکھا۔ تینوں مددگار اسٹریچر کو اٹھا کر سیڑھی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ آگے والے دو مددگار پاؤں کی طرف سے اسٹریچر کو مضبوطی سے باندھ رہے ہیں، اور نیچے کھڑے دو مددگار سیڑھی کو آہستہ آہستہ نیچے لا رہے ہیں۔ ابھی تک ہم نے معلوم کیا کہ زخمی یا مریض کو اسٹریچر کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ کس طرح منتقل کیا جا سکتا ہے۔ فرض کریں ہم ایسی صورتحال سے دوچار ہیں کہ ہمارے پاس اسٹریچر بھی موجود نہیں ہے اور زخمی کو جلد محفوظ مقام تک لے جانا ہے۔ اس صورتحال میں ہمیں کیا کرنا ہوگا، آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ ایک مریض زمین پر پڑا ہے جو کہ بے ہوش ہے۔ اب اسے یہاں سے محفوظ مقام تک پہنچانے کے لیے ایک اسٹریچر کی ضرورت ہے۔ یہ دو فرسٹ ایڈرز آئیں، انہوں نے مریض کو دیکھا، اب انہیں ایک اسٹریچر کی ضرورت ہے جو کہ یہ کمبل سے بنائیں گی۔ انہوں نے ایک کمبل لیا اور لمبائی کے رخ ڈال کر اسے ایک طرف سے موڑ دیا۔ ایک فرسٹ ایڈر نے مریض کو اپنی طرف کیا، یعنی اس کی کروٹ اپنی طرف بدلی اور کمبل کو نیچے بچھا دیا۔ اب انہوں نے مریض کو سیدھا کر دیا اور کمبل نیچے سے کھول دیا۔ لیکن مریض کو گرم رکھنا بھی ضروری ہے، اس لیے ایک اور کمبل کی بھی ضرورت پڑے گی۔ کمبل کو دونوں طرف سے موڑنے کے بعد وہ دوسرا کمبل لیں گی جس سے کہ اسٹریچر بنے گا۔ یوں دیکھیں، کمبل کو لمبائی کے رخ رکھا، آدھا موڑا اور پھر دوسری طرف سے بھی ویسے ہی موڑ لیا۔ اب سر اور پاؤں کی طرف سے بھی کچھ یوں موڑیں گی کہ وہ مضبوط ہو جائے اور اس کے اندر دو بانس ڈالے جا سکیں۔ یہ دیکھیں، اب انہیں دو بانسوں کی ضرورت پڑے گی۔ فرسٹ ایڈرز نے بانس لیے اور دونوں نے کمبل کے اندر ڈال دیے۔ اب مریض کو وہ زمین سے اٹھا کر اسٹریچر پر منتقل کریں گی۔ اسٹریچر کو نزدیک لے آئیں، مریض کو اچھی طرح سے کمبل میں لپیٹنا ضروری ہوتا ہے تاکہ اسے ٹھنڈ نہ لگے اور چوٹ مزید خراب نہ ہو۔ یوں انہوں نے اٹھا کر اسٹریچر پہ ڈالا اور پھر دونوں طرف سے کمبل کو کھول کر، جو کہ پہلے لپیٹا گیا تھا، مریض کے اوپر دے دیا۔ ایسے مریض محفوظ بھی ہو گیا، گرنے کا خدشہ بھی نہیں اور گرم بھی ہو گیا۔ اب فرسٹ ایڈرز مریض کو اٹھا کر آہستہ آہستہ آرام سے سٹیپ بائی سٹیپ اسے محفوظ جگہ پہنچا دیں گی۔ یہ دیکھیے،
کتنے آرام سے قدم با قدم لے کر جا رہے ہیں۔ ابھی ماہر فرسٹ ایڈر نے مریض کی منتقلی کے مختلف طریقے بتائے اور آپ نے ساتھیوں کی مدد سے ان پر عمل ہوتے ہوئے بھی دیکھا۔ آئیے اب یہ دیکھتے ہیں کہ ابتدائی طبی امداد کی اشیاء کو ہم کس طرح سے حفاظت سے رکھ سکتے ہیں تاکہ ضرورت کے وقت انہیں استعمال میں لایا جائے۔ گھر اور گھروں کے آس پاس اکثر ہم حادثات کا شکار ہوتے رہتے ہیں۔ کبھی بچوں کو کھیلتے ہوئے چوٹ لگ جاتی ہے یا کبھی کوئی کام کرتے ہوئے جل جاتا ہے۔ اس صورت میں اگر گھر پر کوئی دوا موجود ہو تو ہم ابتدائی طبی امداد کے لیے مریض کو دے سکتے ہیں تاکہ اسے تکلیف سے نجات دلائی جا سکے۔ عموماً دوائیں اور سامان موجود تو ہوتا ہے لیکن ادھر ادھر بکھرا پڑا رہنے کی وجہ سے وقت پر ملتا نہیں۔ کوئی چیز الماری میں پڑی ہے اور کوئی کسی میز کی دراز میں، اور پریشانی کے وقت ڈھونڈنے میں دیر لگ جاتی ہے۔ پریشانی سے بچنے اور مریض کی بہتر اور بر وقت مدد کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں ایک بکس میں بند کر کے ایک جگہ رکھ دی جائیں۔ اس بکس کو ذرا اونچی جگہ پر رکھا جائے تاکہ شریر بچے اس میں پڑی چیزوں کو الٹ پلٹ کر نہ دیکھ سکیں اور خود کسی حادثے کا شکار نہ ہو جائیں۔ ایک فرسٹ ایڈ بکس میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے آئیے دیکھتے ہیں۔ چھوٹی کینچی جو زخم سے کپڑا اتارنے کے کام آئے گی، صاف روئی زخم کو صاف کرنے کے لیے، کپڑے کی بنی ہوئی پٹی جو زخم پر باندھنے کے کام آئے گی۔ ضروری نہیں کہ آپ باقاعدہ بنی ہوئی پٹی کا انتظار کریں، بلکہ اس کے لیے آپ گھر میں سے کوئی بھی کپڑا لے سکتے ہیں، لیکن یہ ضروری ہے کہ کپڑا صاف ہو اور جراثیم سے پاک ہو۔ بخار دیکھنے کے لیے تھرمامیٹر، پانی اور دوائی پلانے کے لیے گلاس اور چمچ، درد بخار اور سکون کے لیے گولیاں، زخم پر لگانے کے لیے بند شیشی میں دوائی، ایک بات اور یاد رکھیں کہ میعاد سے زیادہ کی دوائی مریض کو نہ دیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ شیشی پر آخری تاریخ دیکھ لیں اور اس پر لکھی ہوئی ہدایات پر عمل کریں۔ تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، کیونکہ بچہ ہر نئی اور عجیب چیز کو دیکھنے کی خواہش کرتا ہے اور اس سے وہ خود بھی کسی وقت حادثے کا شکار ہو جاتا ہے۔ طالبات و ناظرین، آج کا پروگرام ختم کرنے سے پہلے یہاں آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنی اور اپنے ملنے جلنے والوں کی صحت اور حفاظت کے لیے ابتدائی طبی امداد کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلیں۔ آپ بھی خوش اور معاشرہ بھی خوشحال۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔